मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, रमज़ान उल मुबारक का आखिरी अशरा गुज़र रहा है और ये वो अशरा बरकतों वाला, रहमतों वाला है और इसको वो इम्तियाज़ी खुसूसियात हासिल हैं जो इससे माक़बल अशरों को हासिल नहीं हैं। इसलिए कि मेरे रब ने इस अशरे में लैलतुल क़द्र जैसी अजीम रात को रखा। यही वो मुक़द्दस अशरा है जिसमें कुरान मजीद का नज़ूल हुआ। यही वो मुक़द्दस अशरा है जिसमें अल्लाह ने एतकाफ़ जैसी इबादत को रखा और फिर इस अशरे को इत्कुम मिनन नार, जहन्नम से आज़ादी का अशरा कहा गया। माशाअल्लाह। तो ये अशरा गुज़श्ता दो अशरों पर फोकियत रखता है। तो इसी अशरे के अंदर मेरे रब ने कुरान मजीद को नाज़िल किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि हमने इस किताब को कदर वाली रात के अंदर नाज़िल किया। ऐ मेरे बंदो, तुम्हें क्या मालूम ये कदर वाली रात क्या है? ये कदर वाली रात 1000 महीने की रातों से अफजल व आला है। और इसको कदर वाली रात क्यों कहा गया? बाकी रातें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हैं। पूरे साल के अंदर जितनी रातें हैं वो अल्लाह ने बनाई हैं, अल्लाह की रातें हैं। इस एक रात को कदर वाली रात क्यों कहा गया? इसकी वजह यह है कि इस रात के अंदर मेरे अल्लाह ने कदर व मंज़लत वाली किताब को नाज़िल किया। कदर व मंज़लत वाली किताब के नाज़िल होने की वजह से इस रात को ये शर्फ मिला कि ये बाकी रातों से सबकत ले गई या कदर मंज़लत वाली रात हो गई। और फिर इस रात में मेरे रब के कदर व मंज़लत वाले फरिश्ते ज़मीन की तरफ अल्लाह के हुक्म से नाज़िल होते हैं, अल्लाह के बंदों की इबादत को देखते हैं और उन कदर व मंज़लत वाले फरिश्तों के नज़ूल की वजह से इस रात को कदर व मंज़लत वाली रात कहा जाता है। और जो अल्लाह का बंदा, मेरे नबी का उम्मती, इस रात में अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करता है, इस रात के फ्यूज़ व बरक़ात से अपने आप को मुस्तफ़ीद करने की कोशिश करता है, उसका मकाम और मर्तबा बाकियों की बाकी हज़रात की मानिस्बत अल्लाह की बारगाह में बढ़ जाता है। इसलिए इस रात के साथ तल्लुक़ रखने वाली हर चीज़ का मकाम व मर्तबा बढ़ जाता है। इसलिए इस रात को लैलतुल क़द्र कहा जाता है। अब इस रात के अंदर अल्लाह की नूरानी मखलूक फरिश्तों का नज़ूल होता है। वो आकर अल्लाह के बंदों की इबादत को देखते हैं और अल्लाह के बंदे जब अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत के अंदर मशगूल होते हैं तो वो उनके लिए आकर सलामती की दुआएं करते हैं। वो उनकी दुआओं के ऊपर आकर आमीन कहते हैं और अल्लाह की बारगाह में उनकी बख्शिश व मग़फ़िरत के लिए अर्ज़ी करते हैं। और इस आयत मुक़द्दसा में सूरत में अल्लाह फरमाते हैं कि फरिश्ते अल्लाह से इज़्न लेकर आते हैं, अल्लाह से इजाज़त लेके आते हैं कि बारी ताला में इजाज़त दी जाए कि हम आज की रात ज़मीन के ऊपर जाएं, तेरे बंदों की इबादत को देखें। अब सवाल ये पैदा होता है कि फरिश्ते क्यों आते हैं? वो तो नूरानी मखलूक हैं, वो मखलूक हैं जिनके अंदर मेरे अल्लाह ने गुनाह का मादा ही नहीं रखा, बुराई का जोर ही उनके अंदर मौजूद नहीं है। वो हर वक्त अल्लाह की इबादत के अंदर मशगूल रहते हैं और उसकी तौहीद, उसकी तहमीद बयान करते रहते हैं। तो उन्हें क्या ज़रूरत पड़ी कि वो ज़मीन के ऊपर जाएं और इन गुनहगार लोगों की इबादत को देखें? तो फरिश्ते ने जब लोहे महफूज में देखा कि अल्लाह रब्बुल की तरफ, लोगों के आमाल की तरफ देखा, तो मेरे अल्लाह ने इंसानों के गुनाह के ऊपर पर्दा डाल दिया। फरिश्तों को इंसानों की सिर्फ नेकियां ही नेकी नजर आई, अल्लाह के बंदों के सिर्फ नेक अमाल ही नजर आए। उनकी हसरत, अंदर ही हसरत पैदा हुई
کہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ مخلوق ہیں جن کی تخلیق پہ ہم اعتراض کر رہے تھے، انہوں نے تو نیکیاں ہی نیکیاں کی ہیں۔ وہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ ہمیں زمین میں بھیجا جائے، ہم دیکھیں وہ لوگ کرتے کیا ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے اس رات میں اس کی قدر و منزلت کو واضح کرتے ہوئے لوگوں کو عبادت کے اندر مشغول کیا، لوگ عبادت کے اندر لگ گئے۔ اللہ نے فرشتوں کو اجازت دی، جاؤ جا کے دیکھو میرے بندے کس طرح میری وحدانیت کا اقرار کر رہے ہیں۔ اور پھر جب فرشتے اس حالت میں بندوں کو دیکھتے ہیں تو ان کے لیے سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ اس پر امام راضی علیہ رحمہ نے ایک بڑا خوبصورت نقطہ لکھا ہے۔ آپ فرماتے ہیں سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کو جب انہوں نے اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف اپنی امت کو بلایا، لوگوں کو بلایا، تو انہوں نے ان کا انکار کر دیا۔ تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ان کے جہاں بت پڑے ہوئے تھے ایک کلاڑا لیا، ان کے بتوں کو کاٹا، ان کو توڑ دیا۔ تو انہوں نے اس جرم کی پاداش میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالنے کا منصوبہ بنایا۔ 40 روز تک آگ جلتی رہی اور پھر منجنیق کے ذریعے ان کو آگ میں ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ میرے اللہ نے 3 فرشتوں کو بھیجا، اور ایک روایت میں آتا ہے 7 فرشتوں کو بھیجا، اور انہوں نے آ کے کہا یا نارو کونی بردم و سلام علی ابراہیم، اے آگ تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو جا، ان کے لیے گلے گلزار بن جا۔ تو ان فرشتوں کی سلامتی کی دعا کی وجہ سے وہ 40 دن سے جلائی ہوئی آگ جس کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے تھے، وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو گئی، گلے گلزار بن گئی، اور وہ اس آگ کے اندر ڈالے جانے کے باوجود سلامت رہے۔ سیدنا امام راضی علیہ رحمہ اس نقطے کو لکھنے کے بعد لکھتے ہیں کہ جب اللہ کا بندہ زندگی جس انداز میں گزار دی ہے، اپنے گناہوں سے تائب ہو کر اللہ کی بارگاہ میں اس رات عبادت کرتا ہے، عبادت و ریاضت کے اندر مشغول ہوتا ہے، فرشتے آتے ہیں اس کی سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں، تو 3 یا 7 فرشتوں کی سلامتی کی دعا سے اگر ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلائے گی آگ گلے گلزار ہو سکتی ہے، تو پھر لا تعداد جب فرشتے آ کر اللہ کے بندوں کے لیے سلامتی کی دعا کرتے ہیں تو یہ آگ جہنم کی آگ ان کے لیے گلے گلزار بن جائے گی۔ تو یہ رات اللہ نے اپنے نبی کی امت کو عطا کی، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کا خاصہ ہے۔ اس سے پہلے جتنی امتیں گزری ہیں ان میں سے کسی کو اس طرح کی عبادت رات عطا نہیں کی گئی جس رات کے اندر وہ عبادت کریں اور اس کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل و اعلیٰ ہو۔ 1000 مہینے کے اب 83 اور 4 ماہ بنتے ہیں، اور دیکھیں کتنی ایک رات کی عبادت ہے، اور صرف پوری رات کی عبادت بھی نہیں۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس رات کے اندر لازمی نہیں ہے کہ جو آدمی نوافل ہی پڑھے گا تو اسے یہ اجر و ثواب ملے گا، فرمایا جو اس رات کے اندر صدقہ کرتا ہے صدقے کا اجر و ثواب بھی 1000 راتوں کی عبادت سے 1000 سالوں کی عبادت سے افضل و اعلیٰ ہے۔ اس طرح کوئی اگر اس رات کے اندر زکوٰۃ دیتا ہے، تلاوت کرتا ہے، ان تمام اعمال کا ثواب جو ہے اللہ 1000 جو ہے وہ مہینوں کی عبادت سے افضل و اعلیٰ اس کو عطا کرتے ہیں۔ تو یہ بابرکت رات اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کو عطا کی ہے۔ تاک راتوں کے اندر یہ رات ہے۔ سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ قسم اٹھا کر کہا کرتے تھے کہ یہ 27ویں ہی ہے۔ آج سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے نبی کے وہ صحابی ہیں جنہوں نے تراویح میں قرآن مجید مکمل طور پر غالباً پہلی مرتبہ جنہوں نے سنایا وہ حضرت ابی بن کعب ہیں، جن کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، لوگوں کو گٹھا کیا ہے قرآن سنا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں تراویح پڑھا رہا ہوں اور تراویح کے اندر قرآن مجید سنا رہا ہوں۔ تو سیدنا عمر فاروق نے کہا تھا نیمت بدعت حاضہ، یہ کتنا اچھا کام ہے۔ تو یہ وہ حضور کے وہ صحابی کہتے ہیں، قسم اٹھا کے کہتے ہیں کہ یہ 27ویں شبی ہے، اور دیگر بہت سے شواہد ہیں جن کی روشنی میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ 27ویں شبی ہے۔ اور یقین کے ساتھ تو یہی کہا جاتا ہے کہ یہ تاک راتوں کے اندر ہے، لیکن کچھ علامات ایسی ہیں جو 27ویں کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں تاک راتوں میں کثرت کے ساتھ عبادت کرنے کی، صدقہ و خیرات کرنے کی، اور خصوصاً 27ویں کو خاص عبادات کی توفیق عطا فرمائے۔